ये अल्लाह बाप यहाँ तो खत्म नहीं चलता, खाने के बेटे हैं, खाने के बाप है, खाने के औलाद है, ठीक चलता।
یہودی کے بارے میں کوئی خیال نہیں ہے کہ ہم لوگ ان نبیوں کی اولاد ہے تو ہم بھی اللہ پاک کے سارے نواز انعامات کے ہم سوچتے ہیں. اللہ پاک کہتے ہیں یہ بات بھی ہے جو لوگ مسلمان ہیں اور جو یہودی ہیں جو عیسائی ہیں اور صابی ہیں سب یہ جو ساروں میں ہوں پوجا کرتا ہے بعض لوگوں نے کہا ہوں کرسچن میں پوجا کرتا ہے اور بعض لوگوں نے دیکھا تو وہ ہے ہمارے پاس آگے کرنا ہے بہت ہی آواز